अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। आज की वीडियो के अंदर हम आपको पूरा तरीक़ाकार बताएंगे कि आप घूमने वाले लोगों के लिए 4 पिक्चर कैसे लिखेंगे, कैसे बनाएंगे और फिर उन 4 पिक्चर को अपने घूमने वाले लोगों में कैसे फ़िट करेंगे, फिर घूमने वाला लोगो कैसे बनाएंगे और फिर उस घूमने वाले लोगों को आप अपने गैलरी की किसी भी वीडियो के साथ कैसे लगाएंगे। तो ये पूरा तरीक़ाकार, पूरी जानकारी आज की वीडियो में है। अगरचे इससे पहले भी हम घूमने वाले लोगों पर एक वीडियो बना चुके हैं, लेकिन वो वाली एप्लीकेशन काफ़ी दोस्तों के मोबाइल फ़ोन में अच्छी तरह वर्क नहीं कर रहा और उनको कुछ मुश्किलात, परेशानियां सामने आ रही थी। तो आज की वीडियो में हम उनके लिए नया एप्लीकेशन भी लेकर आए हैं और साथ साथ पूरा तरीक़ाकार भी लेकर आए हैं। लेकिन अगर किसी के मोबाइल फ़ोन में वो वाला एप्लीकेशन वर्क करता है तो उसके अंदर बहुत ही प्यारे और ख़ूबसूरत फ्रेम देखने को मिलते हैं। उनसे मैं गुजारिश करूँगा कि वो उस वाली वीडियो को पहले देखें और वो मुख्तसर सी वीडियो है, इतनी लंबी नहीं है और उसके अंदर पूरी जानकारी भी है। आप वहां जाकर, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां जाकर वो पूरी वीडियो देखें और उसी के मुताबिक बनाएं तो वो बहुत प्यारी और ख़ूबसूरत आएगी। अब चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। और इस तरह का लोगो बनाने के लिए आपके पास 3 एप्लीकेशन का होना ज़रूरी है, जिनमें से एक एप्लीकेशन का नाम है पिक्सल लैब। अगर आपके पास इंस्टॉल नहीं है तो आप अपने प्ले स्टोर से जाकर इसको इंस्टॉल कर लें, और अगर आपके पास इंस्टॉल शुदा है तो आप अपने एप्लीकेशन को ओपन करें। ओपन करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको शो होगा। यहाँ से इसको न्यू टेक्स्ट को डिलीट कर दें और यहाँ नीचे 5 टूल्स आपको देखने को मिलते हैं। उनमें से इस वाले के ऊपर आपने क्लिक करना है तो यहाँ ऊपर कलर का बैकग्राउंड आपके सामने शो होगा। तो यहाँ से ग्रीन कलर का आप एक बैकग्राउंड ले लें और यहाँ प्लस के निशान से इसको फुल ग्रीन कर दें। इसको एक उंगली के ज़रिए वहाँ घुमाकर आप इसको फुल ग्रीन करें। ये जो पट्टियाँ हैं इसको भी फुल कर दें और ओके कर दें नीचे से, और यहाँ से इसको सेव कर दें। सेव करने के बाद ये आपकी गैलरी में चला जाएगा। आप यहाँ से बैक कर दें और फिर से उसी कलर के अंदर जाकर कोई दूसरे कलर का बैकग्राउंड ले ले, अपनी पसंद का मैं ये वाला ले लेता हूँ। फिर उसके बाद दरमियान वाले आइकन, ये जो 5 टूल थे उनमें से दरमियान वाले आइकन के ऊपर आपने क्लिक करना है। तो यहाँ ऊपर शेप्स आपको नज़र आएंगे, यहाँ से अपनी मर्ज़ी का कोई शेप्स ले लें और नीचे से उसको कलर भी दे दें। मैं ये वाला दे देता हूँ, आपको जो पसंद हो दे दें, लेकिन ग्रीन कलर का आपने नहीं देना। और यहाँ से इसको अच्छी तरह यहाँ इसकी तरतीब कर लें और फिर उसके बाद इसको ओके करके इसी तरह का एक और शेप्स भी दोबारा ले लें उसी पुराने तरीक़ेकार के मुताबिक, और इसको कोई और कलर दे दें। मैं यही फुल ब्लू वाला ले लेता हूं। अगर आपके मोबाइल फ़ोन में फुल ब्लू नहीं है तो यहाँ से प्लस के निशान से आप इसको उसी पुराने तरीक़ेकार के मुताबिक इसको यहाँ से पट्टियों में फुल ब्लू कलर दे दें और यहाँ इसको भी तरतीब से रख लें। और फिर यहाँ ऊपर लेयर में आकर इसको यहाँ से लॉक कर दें ताकि आप कुछ लिखेंगे तो ये इधर उधर हिलेंगे नहीं। और फिर उसके बाद ये जो नीचे 5 टूल थे उनमें से एक के ऊपर आपने क्लिक करना है और यहाँ से टेक्स्ट लेकर इसको यहाँ ले आएँ और यहाँ नीचे एडिट का ऑप्शन आपको दिखाई देगा। यहाँ से ये जो पुरानी लिखाई है उसको मिटाएं और अपनी मर्ज़ी की कोई लिखाई लिख लें। मैंने ये लिख ली है। इसको यहाँ से फ़ॉन्ट भी दे दें। मैं ये फ़ॉन्ट दे देता हूँ, इसको ओके कर देता हूँ और इसको थोड़ा सा बड़ा करके यहाँ नीचे उसके कलर भी मौजूद हैं। ये वाला यहाँ से इसको आप कलर भी दे सकते हैं, कलर भी दे दें अपनी मर्ज़ी के। और फिर इसी लिखाई को सिलेक्ट करके यहाँ नीचे कॉपी का ऑप्शन आएगा, आप इसकी एक कॉपी बनाएं और उसको यहाँ से दोबारा एडिट करें। एडिट में जाएं, इसको मिटाएं और अपनी नई लिखाई लिख लें, जो भी आपके चैनल का नाम हो। मैं ये लिख लेता हूँ और यहाँ से ओके करके इसको कोई और कलर दे देता हूँ, यही वाला। फिर इसी लिखाई को सिलेक्ट करके इसकी पुराने तरीके के मुताबिक इसकी और कॉपी बनाएं और उसको दोबारा से एडिट में जाकर इसको ख़त्म करें और नई लिखाई लिख लें। मैंने ये लिख ली है और मैं ऊपर ये हाफिज़ वाली लिखाई को कोई और कलर दे देता हूँ ताकि ये और भी अच्छा लगे। यही वाला देकर यहाँ से ओके कर देता हूँ और ये यहाँ से सेव कर लेता हूँ। ये सेव हो गया। अभी अगर आपको यहाँ पर उर्दू में लिखाई लिखनी है तो इसी लिखाई को यहाँ से एडिट करते जाएँ और उसके अंदर लिखते जाएं। ये मैंने उर्दू में लिख ली और यहाँ नीचे पुराने तरीके के मुताबिक यहाँ से इसको फ़ॉन्ट दे दें। ये सबसे नीचे आप जाएंगे तो यहाँ उर्दू के फ़ॉन्ट आपको मिलेंगे। यहाँ से ओके करके इसको यहाँ रख दें। अब टेक्निकल वाली लिखाई को सिलेक्ट करता हूँ, यहाँ से एडिट करता हूँ, यहाँ जाकर अपनी लिखाई उर्दू में लिख लेता हूँ और यहाँ सेलेक्ट करके यहाँ से उसी तरीके के मुताबिक इसको भी फ़ॉन्ट दे देता हूँ। ये मैंने फ़ॉन्ट दे दिए। यहाँ से ओके करके यहाँ अपने हिसाब से आप रख कर इसको यहाँ से सेव कर दें ऊपर से। ये हमारी गैलरी में सेव हो गया। अब इस एप्लीकेशन को यहाँ से बंद कर दें। तो गाइस, यहाँ पिक्सल लैब का काम ख़त्म हो गया है। इन पिक्चर को घूमने वाले लोगों में लगाने के लिए आपके पास एक और एप्लीकेशन का होना ज़रूरी है, जिसका नाम है फ़ोटो क्यूब लाइव वॉलपेपर। अपने प्ले स्टोर में चले जाना है और यहाँ पर लिख लेना है फ़ोटो क्यूब लाइव वॉलपेपर।
تو یہاں سے اس کو سرچ کر دینا ہے، یہ آ گیا نام۔ سرچ کرنے کے بعد سب سے پہلے والا جو آپ کے سامنے شو ہوگا اسی کو آپ نے ڈاؤن لوڈ کر لینا ہے، اور یہاں یہ میرے پاس پہلے سے ہی چونکہ یہ ڈاؤن لوڈ شدہ ہے تو یہاں سے میں اس کو اوپن کر دیتا ہوں، آپ نے یہاں سے انسٹال کر لینا ہے۔ انسٹال کرنے کے بعد اس کو اوپن کر دینا ہے، اور یہاں پر جو بھی پرمیشن دے آپ اس کو الاؤ کر دیں، اور یہاں نیچے یہ جو سٹارٹ کا آپشن ہے اس کے اوپر کلک کریں تو یہاں آپ کو 5 آپشن دیکھنے کو ملتے ہیں۔ یہاں اوپر بھی کچھ آپشن ہے لیکن اس کو آپ نے نہیں چھیڑنا، یہ جو نیچے 5 آپشن ہیں اس کے اوپر آپ نے اس کی سیٹنگ کرنی ہے۔ سلیکٹ بیک گراؤنڈ ہے تو یہاں نیچے بہت سے بیک گراؤنڈ ہے، اس کو آپ نے نہیں چھیڑنا، آپ نے یہاں اوپر یہ جو پلس کا آئیکن ہے اس کے اوپر آپ نے کلک کرنا ہے۔ آپ نے جو گرین اسکرین کا پکچر سیو کیا تھا گیلری میں اس کو آپ لے لیں اور یہاں گرین اسکرین میں لگا کر اس کو یہاں سے اوکے کر دیں، اور یہاں سے پھر اس کو سیٹ بیک گراؤنڈ پر اوکے کر دیں۔ یہ آ گیا ہمارا بیک گراؤنڈ۔ دوسرے نمبر پر چینج فوٹو ہے، یہاں سے اس کے اندر وہ جو 4 پکچر ہم نے سیو کیے تھے ایک کے اندر میں اردو والا لے لیتا ہوں، اور یہاں اس کو آپ زوم بھی کر سکتے ہیں، چھوٹا بڑا کر سکتے ہیں، لیکن میں نے زوم نہیں کرنا، یہاں سے اوکے کر دیں۔ دوسری کے اندر انگلش والی لگا دیں، پھر اوکے کر دیں۔ اس کے اندر اردو والا اور پھر اس کو اوکے کر دیں، اور اس کے اندر انگلش والا، یہ دیکھیں یہ ہو گیا، یہ 4 پکچر ہم نے ایڈ کر دیے ہیں۔ اب بیک چلے جائیں، اور بیک جانے کے بعد چینج فریم ہے اس کے بعد، لیکن ہم پہلے سیٹ وال پیپر کو کال کر دیکھتے ہیں کہ یہ اندر کس طرح کا ہے۔ تو یہاں دیکھیں 5-6 باکس ادھر ادھر گھوم رہے ہیں بے ترتیب، اور اس کا یہ جو پیچھے بیک گراؤنڈ ہے اس کے اندر بھی روشنی ایک سائڈ سے دوسری جانب جا رہی ہے، تو ہم نے کلر بیک گراؤنڈ کا بھی ایک رکھنا ہے۔ ان باکس وغیرہ کو بھی ایک ہی جگہ گھمانا ہے۔ یہاں سے بیک چلے جائیں اور سیٹنگ میں جا کر اس کو اوپر والے کو آپ میڈیم پہ رکھیں، کیوب روٹیٹڈ کو اسپائن پہ رکھیں، اس کو 9 پہ رکھیں، سیٹ وال پیپر کو اب کھول کے دیکھیں تو یہ ایک ہی جگہ گھومنے لگے ہیں۔ اور اب اس کے اندر فریم ہم لگائیں گے، بیک چلے جائیں گے، اور پھر بیک یہاں سے چینج فریم اوپن کر کے یہاں سے کوئی بھی فریم آپ کو پسند ہو لے لیں۔ تو میں یہ پیچھے رہ گیا یہ والا فریم میں لے لیتا ہوں، یہ مجھے بہت اچھا لگتا ہے، یہاں سے اپلائی کر دیں آپ، اور پھر سے بیک چلے جا کر سیٹ وال پیپر کو اوپن کریں تو یہ دیکھیں کہ جگہ گھومنے لگا ہے اب، اور فریم بھی اس کے اندر ایڈ ہو گیا ہے۔ پھر سے بیک آ کر چینج فریم کو اوپن کریں، اور یہاں پر اگر آپ کوئی فریم نہیں دینا چاہتے تو نون پر کلک کریں، یہاں آپ کوئی فریم نہیں ہے، لیکن ہم نے پکسل لیب کے اندر ہی فریم دیا ہوا تھا اور یہاں پہ ہم نے نون پہ رکھ دیا، تو یہاں اپلائی کر کے اب سیٹ وال پیپر کو دیکھیں، یہاں فریم اب بھی نظر آ رہا ہے، حالانکہ کوئی فریم میں نے نہیں دیا ہوا۔ پکسل لیب کے اندر آپ اپنی مرضی کا کوئی بھی خوبصورت فریم دے سکتے ہیں، اور یہاں سے چینج فریم کے اندر اس کو نون پر رکھ کر اپلائی کر لیں تو یہ بہت ہی اچھا ہوگا۔ میں یہاں سے فی الحال اس کو فریم دے دیتا ہوں اور اپلائی کر دیتا ہوں۔ یہاں تک یہ ویڈیو تو بن گئی گھومنے والا لوگو۔ اب اس کو آپ اپنی گیلری میں کیسے سیو کریں گے، اس کے لیے آپ کے پاس اسکرین ریکارڈر کا ہونا ضروری ہے۔ اگر آپ کے موبائل میں اپنا ہے تو یہاں اوپر آپ جیسے اس کو نیچے لے کر آئیں گے تو یہاں دیکھیں یہ میرے موبائل کے اندر اپنا ہے، یہ اسکرین ریکارڈر نظر آ رہا ہے۔ اگر یہاں دکھائی نہ دے رہا ہو تو تھوڑا سا یہاں آ کر بھی دیکھ لیں، لیکن اگر آپ کے موبائل میں اپنا نہیں ہے تو آپ پلے اسٹور سے کوئی بھی اسکرین ریکارڈر انسٹال کر لیں، اور اسکرین ریکارڈر کے ذریعے یہ ویڈیو ریکارڈ کریں، 1 منٹ 2 منٹ جتنی لمبی ویڈیو چاہیے ہو اتنا ہی۔ جب آپ اسکرین ریکارڈر کو سٹاپ کریں گے تو یہ آپ کی گیلری میں چلا جائے گا۔ جب اسکرین ریکارڈر کے ذریعے یہ ویڈیو آپ کی گیلری میں محفوظ ہو جائے تو نیکسٹ اپلیکیشن جس کی آپ کو ضرورت ہوگی اس کا نام ہے کائن ماسٹر، تو آپ پلے اسٹور سے اس کو انسٹال کر لیں۔ ہر ایک کا اگر میں طریقہ بتاؤں گا تو ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی۔ کائن ماسٹر کے اندر آپ اس ویڈیو کو گھومنے والے لوگوں کو اپنی گیلری کی کسی بھی ویڈیو کے ساتھ بآسانی لگا سکیں گے، اس کا طریقہ کار ابھی ہم بتاتے ہیں۔ کائن ماسٹر کو اوپن کرتے ہیں، یہاں سے مئی پروجیکٹ پر جا کر جس قسم کی ویڈیو آپ کو چاہیے ہو آپ اسی طرح لے لیں۔ میں یہ والا لے لیتا ہوں خانہ، اور کریٹ پر کلک کر دیتا ہوں تو یہاں اس طرح کا آپ کے سامنے شو ہوگا۔ آپ اپنی گیلری سے کوئی بھی ویڈیو لے لیں جس کے ساتھ آپ یہ گھومنے والا لوگو لگانا چاہتے ہیں۔ یہ میرے پاس دارالعلوم حقانیہ کی ایک ویڈیو ہے جو اس دن میں نے بنائی تھی، میں اس کے ساتھ گھومنے والا لوگو بناتا ہوں، اور یہاں یہ اس کو شروع سے کر دیں۔ پھر آپ جب یہ ویڈیو آ جائے تو یہاں سے شروع کر دیں، اور یہاں اوپر لیئر میں جا کر اوپر یہ جو پکچر کا نشان ہے اس کے اوپر آپ کلک کریں، اور یہاں سے گھومنے والا لوگو جو آپ نے اسکرین ریکارڈر کے ذریعے ریکارڈ کیا ہے اس کو یہاں سے لے آئیں، اور پھر سب سے پہلے آپ نے یہاں کچھ بھی نہیں کرنا بلکہ یہاں ایڈجسٹ میں آنا ہے۔ ایڈجسٹ کے اندر آ کر آپ یہاں اس کی کچھ سیٹنگ کریں گے۔ اس کو سب سے پہلے نمبر پر جو ہے اس کو آپ نے 10 پر رکھنا ہے، 10 پر آپ اس کو رکھ دیں، اور پھر سب سے نیچے آخر میں آ جائیں، اور آخر سے چوتھے نمبر پر یہ آپشن ہے، اس کو آپ 10 پر اس کو بھی رکھ دیں، اور یہاں سے بیک چلے جائیں۔ اور اب اس کو آپ نے کراپ کرنا ہے، اس گھومنے والے لوگوں کو یہاں سے کراپ کریں،
یہ اپنے حساب سے ایک انگلی کے ذریعے آپ اس کو کاٹ کر یہ جو گھومنے والا لوگو ہے اسی کو رہنے دیں، اس کو تھوڑا سا بڑا کریں۔ اور اب آپ نے جانا ہے کروما کی میں، کروما کی یہ ہے، اس کو آپ نے اوپن کر دینا ہے۔ تو یہاں پر دیکھیں تھوڑا سا بیک گراؤنڈ ریموو ہو گیا ہے، یہاں یہ 2 لکیریں ہیں، اس کے ذریعے آپ اس کی ترتیب دے سکتے ہیں گھٹا بڑھا کر۔ آپ دیکھیں یہاں پر یہ میں نے اس کی سیٹنگ کر دی ہے، اوپر والی لکیر کو میں نے 36 جبکہ نیچے والی لکیر کو میں نے 64 پہ رکھ دیا ہے۔ اور اب یہاں سے اس کو پلے کرتے ہیں۔ اب یہ دیکھیں یہ گھومنے والا لوگو تیار ہو چکا ہے۔ اب اس کو چھوٹا سا کر کے ویڈیو کے کسی بھی کونے میں آپ لگا دیں اور پھر اس کے بعد اس ویڈیو کو آپ سیو کر دیں۔ یہاں سے اوپر آ کر اس کو ایک بار کلک کریں گے تو یہاں پر آپ نے اس کو 720 پہ رکھنا ہے۔ اور یہ دیکھیں اتنی 8 MB کی ہے، ابھی یہ لکیر کو جتنا آپ گھٹائیں گے بڑھائیں گے اتنے ہی اس کی MB کم ہوتی جائے گی۔ گھٹائیں گے تو MB کم ہوگی، بڑھائیں گے تو MB زیادہ ہوگی۔ لیکن یہ بات یاد رہے کہ جتنی آپ کی ویڈیو کی MB کم ہوگی اتنے ہی وہ ویڈیو خراب ہوگی، بلر ہوگی اور آپ کو اچھی طرح نظر نہیں آئے گی۔ لیکن اگر آپ اس لکیر کو فل سائز کر دیتے ہیں تو یہ ویڈیو آپ کی بالکل صاف اور HD کوالٹی میں آئے گی۔ اور یہاں سے پھر اس کو اوکے کر دیں تو یہ لکیر جب یہاں تک پوری ہو جائے تو آپ کی یہ ویڈیو آپ کی گیلری میں سیو ہو جائے گی۔ تو دوستو اگر ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، کمنٹ کر دیں، اور کمنٹ کے ذریعے اگر کوئی الجھن ہو، کوئی دقت ہو تو ہمیں بتائیں، ہم آپ کی مکمل رہنمائی کریں گے انشاءاللہ۔ اور ہمارے چینل کو پلیز یار سبسکرائب کر دیں۔ سبسکرائب کرنے سے آپ کا کوئی خرچہ نہیں آتا، کوئی وقت نہیں، کوئی مشقت نہیں ہے، تھوڑا سا صرف ایک بار کلک کرنا ہے اور پھر سے بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ ہماری نئی ویڈیو کی اطلاع آپ کو نوٹیفیکیشن میں ملتی رہے۔ نیکسٹ ویڈیو تک دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔